اہم خبر یہ ہے، پی ٹی آئی رہنما شوکت ترین کی پنجاب کے وزیر خزانہ کے ساتھ ٹیلیفونک گفتگو، پاکستان کے خلاف سازش بے نقاب، سر کیسے ہیں آپ؟ شوکت ترین نے کہا، السلام علیکم شوکت صاحب، ایک منٹ محسن لغاری۔ پی ٹی آئی رہنما شوکت ترین کی پنجاب کے وزیر خزانہ کے ساتھ ٹیلیفونک گفتگو لیک۔ سر کیسے ہیں آپ؟ جی السلام علیکم ڈاکٹر صاحب، ایک منٹ بٹائے کے ناس سیکرٹری ٹو ڈرافٹ سم تھنگ۔ جو آئی ایم ایف کو یہ 750 بلین کا جو کمٹمنٹ دی گیا آپ سب نے سائن کر کے دیے ہیں، تو آپ نے ابھی کہہ دینا ہے کہ جناب والا جو ہم نے کمٹمنٹ دی تھی وہ فلڈ سے پہلے تھی، اب فلڈ پہ ہمیں بہت پیسے خرچ کرنا پڑیں گے، تو اس لیے ہم آپ کو یہ بتا رہے ہیں ابھی سے کہ وی ول ناٹ بی ایبل ٹو آنر آر کمٹمنٹ۔ بالکل یہی لکھا ہے آپ نے، اور کچھ نہیں کرنا، ہمارے اوپر ٹیررزم کے چارجز کر رہے ہیں اور یہ بالکل اسکاٹ فری جا رہے ہیں، وہ نہیں ہونے دینا نا ہم نے۔ مور بھی ابھی ایک گھنٹے میں کر کے بھیج رہا ہے مجھے، آپ بھی ذرا اس کو کہیں مجھے بھیج دیں، اور پھر ہم یہ کر کے نا اس کو جس طریقے سے وہ فائنلی یو نو وی کین سینڈ اٹ ٹو دی فیڈرل گورنمنٹ، اور پھر ہم اس کو ظاہر ہے اس کو ریلیز بھی کر دیں گے، آئی ایم ایف کے جو ریپرزینٹیٹیوز ہیں ان کو بھی کر دیں گے۔ اس سے سر ایک چیز، اس سے ہماری اسٹیٹ کو تو نقصان نہیں ہوگا سر؟ میں وڈ پاکستان ایز اے اسٹیٹ سفر بیکاز آف دس؟ ویل فرینکلی اسپیکنگ یو نو ازنٹ دی اسٹیٹ سفرنگ بیکاز آف یو نو دا وے دے آر ٹریٹنگ یور چیئرمین اینڈ ایوری بڈی ایلس؟ دیکھو یہ تو ضرور ہوگا کہ آئی ایم ایف کہے گا کہ جی اچھی پیسے کے درد پورے کریں گے، تو یہ اور سال منی بجٹ لے کے آ جائیں گے جو بھی آئیں گے، لیکن دا ویری فیکٹ از کہ ہم نے اس وقت ان کو یہ کہنا، وی کانٹ یو نو اسٹینڈ ون سائڈ، وہ ہمیں مسٹریٹ کر رہے ہیں اور ہم ان کو بالکل یو نو ان دا نیم آف بلیک اسٹیٹ آپ ہمیں ہیلپ کریں تو ہم ان کو ہیلپ کرتے جائیں، تو یہ تو نہیں ہو سکتا نا۔ دس از واٹ واز ڈیسائڈ یسٹرڈے کہ یار ہمیں ایک ذرا اور اس کو کس طریقے سے کرنا ہے، کیا آئی ایم ایف کو لیڈ کرنا یا نہیں کرنا، وہ ہم چیئرمین سے پوچھ لیں گے، آپ بھی ہوں گے، ہم بات کر لیں گے، should we just send it to the federal government and leave it there, or should we also just then you know raise it with the IMF? Social media se zyada powerful tool koi nahi hai, to hame zaruri release karne ki zarurat nahi hogi, wo khud hi social media kar dega, aur wo Tanur keh raha tha main unke number 2 wagaira ko bada chal jata hu, main usko waise hi leak kar dunga, to wo aur baat hai, to aisa cheez karenge na ki jo hum ye na nazar aaye ki hum state ko nuksan pahuncha rahe hain, end of the day hum facts to rakh lena, aap to de nahi sakenge, آپ دے نہیں سکیں گے تو آپ کی جو کمٹمنٹ ہے دیٹ مینس زیرو، تو وہ ہم بتا دیں کہ بھائی ہم نہیں دے سکیں گے۔ آپ نے یہ گفتگو ملاحظہ کی، شوکت ترین کے پنجاب کے وزیر خزانہ کے ساتھ ٹیلیفونک گفتگو لیک ہو گئی ہے، پی ٹی آئی رہنما شوکت ترین کی پنجاب کے وزیر خزانہ کے ساتھ ٹیلیفونک گفتگو لیک ہو گئی، پاکستان کے خلاف سازش بے نقاب، یہ کہا انہوں نے، اور کہا کہ سر کیسے ہیں آپ؟ شوکت ترین صاحب نے السلام علیکم کہا اور کہا کہ ایک منٹ انتظار کیجیے، اس کے علاوہ ترین صاحب نے کہا آپ کو بتا رہے ہیں کہ آپ کو بتائیں کہ شوکت ترین اور سلیم تیمور جھگڑا کی جو آڈیو ہے وہ بھی لیک ہوئی ہے، آپ کو وہ بھی سنواتے ہیں۔ ابھی میں بناتا ہوں اس میں، آئی ہیو این اولڈ لیٹر، میں راستے میں ابھی بنا کے آپ کو بنا لے، اس کے بیچ میں سب سے بڑا جو پہلا پوائنٹ بنا لے نا آپ، دوسرے تو آپ نے پہلے بنائے ہوئے، وہ بنائیں گے جو فلڈز آئے ہیں انہوں نے پورے اس کا بیڑا غرق کر دیا ہے خیبر پختونخوا کا، تو ہمیں اس کو ریہیبلیٹیشن کے لیے بہت پیسے چاہیے ہوں گے، ٹھیک ہے نا؟ میں نے زغاری کو بھی کہہ دیا، اس نے بھی یہی کہا کہ جی بہت ہمیں تو پیسے خرچ کرنے پڑیں گے، جیسے بلیک میلنگ ٹیکٹک، پیسے تو کسی نے ویسے ہی نہیں چھوڑنے، میں نے تو نہیں چھوڑنے، آئی ڈونٹ نو زغاری نے چھوڑنے تو اس سے بھی نہیں چھڑوائیں گے نا آج، لیکن ہم نے کرنا یہ ہے نا کہ آج یہ خط لکھ کے اور وہ جو آئی ایم ایف والی جو ایسٹر ہے اس کو کاپی بھیج دیں گے، ہمارے سے آم ٹوسٹنگ کر کے جو پیسے رکھوا رہے تھے وہ پیسے، ٹھیک ہے میں وہ بنا کے، آئی آلسو نو دا آئی ایم ایف نمبر 2 جو یہاں پہ ہے، تو اس کو تو میں ویسے ہی ہر چیز ساری انفارمیشن اس سے لیتا بھی رہا ہوں، اور آلسو تو وہ کر دیں گے، مجھے محسن نے بھی فون کیا تھا، آئی ٹاک ٹو ہیم ایز ویل، اور یہ میں آپ کے ساتھ، اچھا بوتھ خان صاحب اینڈ محمود خان ٹولڈ می دیٹ وہ کل کی میٹنگ میں کوئی ڈسکس ہوا تھا دیٹ وی شوڈ ڈو اے پریس کانفرنس ٹوگیدر، بٹ آئی ڈونٹ نو آن واٹ وین، وہ پریس کانفرنس نہیں ہونی، وہ یہ تھا کہ یہ ہم کر لیں گے اور اس کے بعد ہم یہ جو ہے نا وہ سیمینار کریں گے منڈے کو،
ना इसके ऊपर अगर प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी है वो भी कर सकते हैं हम सारे वो तीनों के तीनों हम बैठ के उसको प्रेस कॉन्फ्रेंस एक खत हम भेज दें इनको लेट अस फर्स्ट डू द लेटर ना ताकि ये तो पता तो चल जाए ठीक है ओके ओके।